الذي دنا فتدلنا فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى اليه ربه ما اوحى محمد المصطفى احمد المصطفى الذي كان نبيا وادم بين الطين والماء وعلى آله وأصحابه الكرماء والشرفاء والتابعين لهم بالإحسان إلى يوم الجزاء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكرهم بأيام الله صدق الله العظيم وقال تعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اور یہاں چونکہ میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ ہر حوالے سے پروگرام بابرکت ہے، اس لیے میری کوشش ہوگی کہ دونوں چیزیں پیش نظر رہیں۔ ابتداءً حضرت امام ربانی علیہ رحمہ کے حوالے سے چند باتیں عرض کیے دیتا ہوں، اور اس کے بعد چونکہ حاضری لگوانا مقصود ہے، نیتاً ربیع الاول شریف کی ابتدا ہے، چند باتیں اس حوالے سے بھی عرض کر دیتا ہوں ان شاء اللہ۔ حضرت امام ربانی علیہ رحمہ کا اسم گرامی احمد ہے، اور آپ کا خاندان، آپ کا نسب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتا ہے، تو آپ اندازہ کریں کہ وہ شخصیت جس کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعا فرمائی ہو، اللہ کی بارگاہ سے مانگ کر لیا ہو، یعنی جو مراد رسول ہوں، تو یہ انہی کا خون ہے کہ جس نے دین کی ترویج و اشاعت کا حق ادا فرمایا۔ اور جا بجا آپ نے اس کا تذکرہ بھی فرمایا اپنے مکتوبات عالیہ میں۔ بہرحال آپ کا خاندان، آپ کا نسب بڑا عالی ہے، اور حسب بھی بڑا عالی ہے۔ آپ کے والد گرامی حضرت شیخ عبد الاحد سرہندی علیہ الرحمہ بذات خود ایک عالم دین اور ایک کامل صوفی تھے۔ کیونکہ باپ یا ماں کا نیک ہونا اولاد کے اوپر ضرور اثر انداز ہوتا ہے، جیسا کہ حضرت خضر علیہ السلام اور جناب موسیٰ کریم علیہ السلام جب سفر فرما رہے تھے سورہ کہف کی آیات میں، تو جب وجہ بیان فرمائی انہوں نے اس دیوار کو سیدھا کرنے کی، ضمن استفسار کے ساتھ جب موسیٰ علیہ السلام نے استفسار فرمایا تھا، تو جناب خضر نے جو وجہ بیان فرمائی تھی تو ارشاد فرمایا تھا، وَأَمَّا الْجِدَارُ فَكَانَ لِغُلَامَيْنِ يَتِيمَيْنِ فِي الْمَدِينَةِ وَكَانَ تَحْتَهُ كَنْزٌ لَّهُمَا وَكَانَ أَبُوهُمَا صَالِحًا۔ یہ جو دو بچے ہیں، یہ یتیم ہیں، چھوٹے ہیں، تو اس دیوار کے نیچے ان کا خزانہ ہے، تو اگر دیوار گر جاتی تو لوگوں پر خزانہ ظاہر ہو جاتا، تو میں نے سیدھا اس لیے کر دیا کہ وہ بچے ابھی نہ سمجھ ہیں، بعد میں ان کو پتہ چل جائے گا اور وہ یہاں سے نکال لیں گے۔ اور وجہ اس کی، وکانا ابوہما صالحا، کیونکہ ان کا باپ نیک تھا، تو باپ کی کی ہوئی نیکی اس کی اولاد کے آگے آ جاتی ہے، تو یہ چیز بھی اثر انداز ہوتی ہے کسی کے اچھا ہونے میں۔ تو حضرت امام ربانی علیہ رحمہ ایک عظیم باپ کے ایک عظیم فرزند ہیں۔ بڑے باپ کا بیٹا ہونا اتنی بڑی بات نہیں، بڑے باپ کا بڑا بیٹا ہونا بڑی بات، یعنی جس میں خود بھی کوئی وساط ہو، اور پھر ایسا بیٹا کہ جس کی وجہ سے لوگ باپ کو جاننے لگے۔ اس سے پہلے وہ چرچا حضرت شیخ عبد الاحد سرہندی علیہ رحمہ کا نہیں تھا، جو حضرت مجدد الفسانی علیہ رحمہ کی ذات اقدس کے بعد ہوا، اور خود انہوں نے بھی اس بات کا تذکرہ فرمایا ہے۔ اور ابتداء حضرت شیخ عبد الاحد سرہندی علیہ رحمہ جب مرید ہونے کے لیے گئے تھے، بڑے جلیل القدر شیخ ہیں حضرت شیخ عبد القدوس گنگوہی علیہ رحمہ، ان کی خدمت میں بیعت کے لیے حاضر ہوئے تھے، بیعت کی اور پھر جب سلوک کے لیے عرض کیا تو انہوں نے فرمایا کہ پہلے علم ظاہر حاصل کر لو۔ یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرات صوفیہ کرام رحمہم اللہ کے نزدیک علم ظاہر کی بڑی قدر و منزلت ہے، تو باقاعدہ علم دین سیکھا، اور جب آپ واپس گئے تو حضرت شیخ عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہو چکا تھا۔ پھر انہیں کے صاحبزادے حضرت شیخ رکن الدین علیہ رحمہ، ان سے انہوں نے اپنی سلوک کی مناظر طے کی،
اور پھر انہیں سے خلافت بھی حاصل کی، دیگر سلاسل میں بھی ان کو خلافت حاصل ہے، اور پھر حضرت امام ربانی علیہ الرحمہ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے ابتدائی تمام تعلیمات اور تصوف کے اہم مقامات وہ اپنے والد گرامی سے ہی طے کیے تھے۔ تو گھر سے ہی یہ مہربانی اللہ رب العزت نے فرمائی تھی، اور پھر آپ نے حضرت امام ربانی مجدد الفیصلی علیہ الرحمہ نے خود بھی تدریس فرمائی باقاعدہ۔ آگرہ آپ تشریف لے گئے تھے 998 ہجری میں، 971 آپ کی پیدائش ہے اور 1034 میں آپ کا وصال ہے ہجری، یعنی 971 سن ہجری اور 1034 سن ہجری تک، یہ پورے 63 برس بنتے ہیں۔ اور جب آپ کی عمر مبارک 53 برس تھی تو اس وقت انہوں نے اپنے کچھ احباب سے جو آپ کی خدمت میں حاضر تھے ان سے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ میری عمر 63 سے تجاوز نہیں کر رہی، ابھی 10 سال باقی ہیں۔ تو پہلے سے ان کو پتا چلا، لوگ کیسی کیسی بہکی بہکی باتیں کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ پتا نہیں تھا، یہاں تو ان کے غلام بتا رہے ہیں۔ 10 سال پہلے آپ نے ارشاد فرمایا اور اپنے وصال کے وقت بھی آپ نے فرمایا تھا یہ آخری تکلیف ہے جو مجھے ہو رہی ہے، پھر اسی رات آپ کا وصال ہو گیا تھا۔ تو یہ نفوس قدسیہ جن کو اللہ رب العزت نے یہ بلند مقامات عطا فرمائے صرف اسی وجہ سے کہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کی مطابقت فرمائی، ساری زندگی ترویج شریعت اور سنت پر عمل کرنے پر ان کو درس دیا، اور حضرت امام ربانی علیہ الرحمہ نے علم ظاہر حاصل کیا ہو، اور پھر آپ آگرہ تشریف لے گئے وہاں تدریس فرماتے رہے، اور بڑے بڑے شیوخ جو تھے جن کا علم کی دنیا میں بڑا مقام و مرتبہ تھا، جو منطق فلسفہ اور بہت سے فنون پر مہارت رکھتے تھے اور پھر اس کو اپنے لیے بڑا ایک مابین امتیاز سمجھتے تھے، تو جب حضرت مجدد علیہ الرحمہ وہاں تشریف لے گئے تو ان لوگوں نے بھی آپ کے سامنے ضامن ترنس طے کیا، اور پھر آپ کے والد گرامی آپ کی جدائی برداشت نہ کر سکے کیونکہ وہ روحانیت کے حوالے سے بھی دیکھ رہے تھے کہ آپ اس کو میں اپنے پاس کے رکھوں تو بہتر ہے، تو وہاں تشریف لے گئے آگرہ میں حضرت شیخ عبدالعاد سرہندی، وہاں جا کر ان کو حضرت مجدد الفیصلی علیہ الرحمہ کو واپس لے آئے، اور واپس جب لا رہے تھے تو راستے میں ایک جگہ پہ آپ ایک جگہ سے گزرے تو وہاں کے جو رئیس تھے انہوں نے عرض کیا کہ حضرت آپ کی خدمت میں ایک گزارش ہے، اور وہ گزارش یہ ہے کہ آج رات خواب میں مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی، تو مجھے ارشاد فرمایا گیا کہ آپ کے فرزند رجمند یعنی حضرت شیخ احمد سے آپ کے شیخ آپ کے بیٹے سے اپنی بیٹی کا نکاح کر دوں، تو اس لیے میری اس درخواست کو قبول فرمایا، اور انہوں نے قبول فرمایا، پھر حضرت مجدد علیہ الرحمہ نے شادی